السلام علیکم دوستو، آج میں لایا ہوں آپ کے لیے روس کے متعلق دلچسپ اور عجیب و غریب اور ناقابل یقین معلومات جو آپ نے پہلے سنی ہوں گی نہ ہی جانتے ہوں گے۔ 69 بچوں کو جنم دینے والی لڑکی، پوری دنیا کے فحاشی کے اڈوں پر رشین لڑکیاں کہاں سے آتی ہیں، الف لیلہ کی کہانیوں میں موجود پرستان اور کوکاف کہاں ہیں، پوری دنیا کے ممالک میں لڑکیوں کی پیدائش پر سب کے منہ بن جاتے ہیں مگر رشین جشن کیوں مناتے ہیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے 17 لاکھ سے زائد تمام لوگوں کا شکر گزار ہوں جنہوں نے میری ویڈیو چائنا سٹوری کو دیکھا، اور اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب پر سپائڈر بل چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن مل سکے۔ تو چلیے دوستو شروع کرتے ہیں۔ رشیہ کا نام سنتے ہی انسان کے ذہن میں بڑے بڑے ہتھیار، بڑی بڑی گاڑیاں، سور کی طرح پلے ہوئے دو ہیکل مرد اور حسن کی بجلیاں گراتی ہوئی حسیناؤں کا خیال آتا ہے، اور یہ ہے بھی حقیقت، اور دنیا کے سب بڑے ممالک میں بھی رشیہ کا نام آتا ہے۔ رشیہ کے اندر صدارتی نظام ہے جس کا موجودہ سربراہ ولادیمیر میر پوتن ہے جو پچھلے 17 سال سے ملک کا سربراہ ہے۔ پوتن سابق خفیہ ادارے کا سربراہ ہے اور رشیہ کا صدر بننے کے لیے 50% سے زائد ووٹ حاصل کرنا ضروری ہے۔ وکی لیگ کے بانی کو پناہ بھی رشیہ نے دی ہے۔ رشیہ کا دارالحکومت ماسکو ہے اور اس کی آبادی 1 کروڑ سے زائد ہے، اور دنیا کے ہر پنگے میں آپ کو روس کی ٹانگ نظر آئے گی۔ حالیہ امریکی انتخابات میں دھاندلی میں بھی رشیہ کے ملوث ہونے کے شبہات نظر آتے ہیں، مگر ان سب باتوں کے علاوہ رشین دنیا میں سب سے زیادہ خوراک کھاتے ہیں۔ اس کی وجہ ہے برف، جس کی وجہ سے انہیں زیادہ پروٹین کی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے زیادہ چربی والی ہر چیز مچھلی، بھیڑیے، ریچھ، سور اور سیل وغیرہ دبا کر کھاتے ہیں۔ رشین لڑکیوں کو دنیا کی حسین ترین لڑکیاں مانا جاتا ہے۔ یہ زیادہ تر لا مذہب ہیں، اس لیے ان کے لیے حلال حرام مکس کرنے کا کوئی تصور نہیں۔ رشیہ دنیا کا واحد ملک ہے جہاں کئی کلومیٹر تک سڑک تک چرا لی جاتی ہے۔ دنیا کے سب سے بڑے ہتھیار بھی روس کے پاس ہیں۔ رقبے کے اعتبار سے دنیا کا سب سے بڑا ملک بھی روس ہی ہے۔ رشیہ میں سال کے 9 مہینے برف پڑتی ہے۔ دنیا کے سب سے زیادہ ارب پتیوں کا تعلق بھی روس سے ہی ہے۔ پاکستان میں جیز ٹیلی کام بیون بھی رشین کی ملکیت ہے، اور یہ رشیا کی بھی سب سے بڑی ٹیلی کام کمپنی ہے۔ رشیا دنیا کی ہر مشینری خود بناتا ہے، رشیا کی اپنی گاڑیوں کی کمپنیاں ہیں۔ رشیا دنیا میں ٹیکنالوجی میں بہت آگے ہیں۔ رشیا کھانے کی اپنی بہت سی اجناس دوسرے ممالک سے درآمد کرتا ہے۔ رشیا سالانہ 134 ارب ڈالر کا تیل بیچتا ہے۔ رشیا 15 ارب ڈالر کا سٹیل ایکسپورٹ کرتا ہے، اور رشیا دنیا بھر میں زرعی آلات 6.6 ارب ڈالر کے فروخت کرتا ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ ٹیکسی کا کرایہ رشین ایئرپورٹ پر وصول کیا جاتا ہے۔ ہر رشین کی گاڑی میں بیس بال بیٹ ضرور ہوتا ہے کیونکہ یہ سب سے زیادہ لڑاکے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہیں پر بھی دے دھنادن ہو سکتا ہے۔ روس کا سفر کرنے سے پہلے رشین زبان کے چند الفاظ ضرور یاد کر لیں، ورنہ آپ کسی مشکل میں بھی پھنس سکتے ہیں۔ دوستو کیا آپ جانتے ہیں رشیا کا رقبہ پلوٹو سے بھی زیادہ ہے؟ رشیا میں ٹرین کے سفر میں ٹوائلٹ استعمال کرنے کے بعد اچھی طرح پانی بہانا پڑتا ہے، ورنہ شاپر میں ڈال کر اس کے گلے میں ڈال دیا جاتا ہے۔ رشیا کے اندر 11 ٹائم زون ہیں۔ رشیا میں پبلک ٹرانسپورٹ میں سفر کرنے سے پہلے ان سے کرایہ پوچھ لیں، کیونکہ ان پر کسی قانون کا اطلاق نہیں ہوتا، ورنہ منہ مانگے پیسے دینے پڑتے ہیں۔ رشیا کی آرمی دنیا کی سب سے بڑی افواج میں دوسرے نمبر پر ہے۔ اس کی آرمی کی تعداد 12 لاکھ ہے۔ دنیا کے سب سے زیادہ گاڑیوں کے ٹکرانے کے واقعات بھی رشیا میں ہی ہوتے ہیں۔ رشیا میں لڑکیوں کی پیدائش پر 10 دن تک جشن منایا جاتا ہے۔ ان کا ماننا ہے کہ نئی لیموزین آ گئی ہے، اس لیے وہ 10 دن تک جشن مناتے ہیں۔ رشین کسی کے گھر جانے سے پہلے اس کے لیے کچھ ضرور خریدتے ہیں، عورتوں کے لیے پھول اور بچوں کے لیے کھلونے۔ جو خالی ہاتھ جاتا ہے وہ ان کی نظر میں ایک بدرو ہے۔ رشیا دنیا کا دوسرا بڑا تیل نکالنے والا ملک ہے۔ رشیا کا میٹرو ٹرین سسٹم دنیا کا سب سے پرانا اور سب سے بڑا ٹرین سسٹم ہے۔ ماسکو ٹرین روس کے دل کی لائن ہے جس میں روزانہ 1 کروڑ سے زائد لوگ سفر کرتے ہیں۔ رشیا کا قومی جانور برفانی ریچھ ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ بھیڑیے بھی رشین ہی کھاتے ہیں۔ رشیا میں 500 سے زائد یونیورسٹیز ہیں۔ رشیا میں لٹریسی ریٹ 99.7% ہے۔ سائبیریا ٹرانس ٹرین کو روس کے ایک سرحد سے دوسرے بارڈر پہنچنے میں 7 دن لگتے ہیں۔ الاسکا، جسے ہم امریکہ کی ملکیت جانتے ہیں، روس نے ہی اسے 45 کروڑ ڈالر میں سیل کیا تھا۔ رشیا کی آبادی 15 کروڑ کے قریب ہے۔ رشیا کے ذخائر 4 خرب ڈالر ہیں۔
وہاں کم سے کم آمدنی سالانہ تقریباً 8 لاکھ روپے پاکستانی کے برابر ہے۔ رشیا کی سب سے اونچی بلڈنگ فیڈریشن ٹاور ہے جس کی اونچائی 360 میٹر ہے۔ رشیا کی کرنسی روبل ہے جو پاکستانی 2 روپے کے برابر ہے۔ رشیا میں برف باری کا کوئی اعتبار نہیں کب شروع ہو جائے، جس کی وجہ سے ہر رشین کے پاس ہمیشہ واٹر پروف جیکٹ اور واٹر پروف شوز ہوتے ہیں۔ رشیا میں داڑھی رکھنے پر بھی ٹیکس دینا پڑتا ہے۔ رشیا میں لڑکیوں کی تعداد مردوں سے بہت زیادہ ہے، اس لیے انہیں منڈیوں میں بولی لگا کر پوری دنیا میں کروڑوں روپے میں بیچا جاتا ہے۔ رشیا کا سب سے لمبا برج رسکی برج ہے جس کی لمبائی 1100 میٹر ہے۔ رشین اپنے آپ کو ایشیا اور یورپ کے لوگوں سے مختلف نظر آنا پسند کرتے ہیں۔ رشیا کے کئی شہروں میں درجہ حرارت -17 ڈگری تک رہتا ہے۔ رشیا میں دنیا کے 180 ممالک کے لوگ نیشنلٹی ہولڈر ہیں۔ رشیا میں 83 مذاہب کے لوگ بستے ہیں۔ رشیا دنیا کے ہر کھیل میں شامل ہے سوائے کرکٹ کے۔ رشین کہتے ہیں دبا کر کام کرو، پھر خوب کھیلو، پھر رج کے کھاؤ۔ دنیا کی پہلی سیٹلائٹ بھی رشیا نے ہی خلا میں بھیجی تھی۔ جس کا نام سپورٹنگ تھا۔ دنیا کا 20% صاف پانی رشیا کی جھیل بائیکل میں ہے۔ بچپن میں ہم جس پرستان کی شہزادیوں اور کوکاف کے جنوں کی کہانیوں میں پڑھتے رہے ہیں وہ بھی رشیا میں ہی ہیں۔ دنیا کی سب سے زیادہ بچوں کو پیدا کرنے والی عورت بھی رشین ہے۔ اس نے 69 بچوں کو جنم دیا، جس میں 2 چھکے، 3 چوکے، 7 ڈبل اور باقی سنگل بچوں کو جنم دیا۔ آپ امریکہ اور روس کو بہت دور کے ممالک سمجھتے ہوں گے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ ایک جگہ امریکہ اور رشیا کی سرحد کا فاصلہ صرف چند کلومیٹر رہ جاتا ہے۔ دوستو، رشیا کے دارالحکومت میں 110 کھرب پتی رہتے ہیں، جن کی دولت پورے ملک کی دولت کا 45% بنتی ہے۔ دنیا کے سب سے زیادہ پل رشیا کے شہر سینٹ پیٹر برگ میں ہیں، جن کی تعداد 1000 ہے۔ اس شہر کی خوبصورتی پوری دنیا میں مشہور ہے۔ رشیا دنیا کی خشکی کا 17% ہے۔ رشیا کی سرحد دنیا کے 4 سمندروں سے ملتی ہے۔ یہاں سردی طویل اور موسم گرما مختصر ہوتا ہے، اور زیادہ سے زیادہ گرمی میں درجہ حرارت 5 ڈگری رہتا ہے۔ رشیا کو سرخ ہاتھی بھی کہا جاتا ہے، اور یہ بھی کہا جاتا ہے یہ جس ملک میں بھی گئے وہاں سے کبھی واپس نہیں لوٹے، مگر افغانوں نے اس بدمست ہاتھی کو چھٹی کا دودھ یاد دلا دیا۔ دوستو، یہ تھی رشیا کے متعلق معلومات۔ ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔